بير عالم شيخ عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه سويدي في سال بات ياد تجو كي بات في سال بات آو مشهور زمانك علم تصوفك امام شيخ اكبر محي الدين ابن العربي رضي الله تعالى ياو غوث پاک سن وصال پتا غوث پاک سن وصال پتا حيتو هي يلون ابن العربي ياو امبوزنا حت وري برون شورس مت شيخ عبد القادر مگر يتي بوزل سيتي تمچي كرمي پن زورا سندر بار بار داوا بار بار داوا تمچو واريا بار داوا گو يگو هارار تبول تم كاز كر جيتا بار داوا جلال ٹھیک تھا يگو پن وقت حج وہر پت پریشان تم كاز كر دپن يم از بزرگ تصوفك امام اس شيخ اكبر محي الدين ابن العربي ام پت حج وہر چا سالي يو امس گئی عقل حیران تم کتھ وجہ اس پیٹ کر دیتیا بڑ دعوی ام وزنون گام دیا ام وزنون دھام کے پت پھر کر پت گارا ام کتھ کو کر یہ دعوی کاز اشو آدھا ام کر مرکب کیا کرو مرکب توجہ کرو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مرکب کرو مرکب اس مزید توجہ کرو تاجدار چوارز کرن دبنا دس بیان تاجدار وند میا پرن پان دبنا ای میا برو حت وری جوز مد شیخ عبد القادر نز تمی بڑ بڑ دعوی کر وجہ بڑ بڑ دعوی کرمت تمو دعوی منجو تم اگ بڑ دعوی کرمت ها قدمی حاضی ہی على رقبت كل ولي الله ميون قدم چو تمام ولين حزن حضرت کیا تم کیس کریم دعوا یہ بڑ دعوا ہنگت مانگس پر وچو تاجدارن کیا دیتوس مرا قبس مزی جوا دبنا ها ابن العربی ہاتھ وری گزریو کوتا ہاتھ وری گزریو آج چک سے میں کرن سوال تم کیا اس گئی دعوا بوس صدق عبد القادر چھپ عبد القادر جیلانیان چھپ زون وقائفا لا کیز کرہن دعوا کیز کرہن دعوا ہوا کتبون وانا ارعا اے ابن العربی کیز کرہن دعوا سلوس وقت کتب کیا اس مگر سویت مجھے کیا فرمون دوبنیس ایر آ ایر آ چھو عربی ورد چھو نا چھو عربی ورد آتمان چھو ایر آ ایر آ گو رچن رچن کان چیز چراون رچن آتمان ایر آ کیا بنن ایر آ تاجدار چھو دیمان ایمس ابن العربی جواب دبنجس سیوس پنیو وقت کتب تیمیوز دعویٰ کرسو کیا کرو مگر یہ تتاو یاد ایرو سجی میں پانے روحانی دنیا سندر موری پت کر باگن مز رشمت جناب رسول اکرام ساش میں رشمت پانے کیم رشمت تاجدار یس میاس رشمت ہاں تمس نش دعوا کر یہ شنو کا مشکل یہ دعوا